पारा 30 सूरतुल माऊन आयत नंबर 4 और 5 के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, खराबी है उन नमाजियों के लिए जो अपनी नमाजों को बुलाए बैठे। हजरत साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे मुराद कौन लोग हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इससे मुराद वो लोग हैं कि जो अपनी नमाज को वक्त गुजार कर पढ़ते हैं, यानी कि नमाज को कज़ा पढ़ते हैं। अदा, कज़ा और इआदा ये क्या चीज होती है, इसके बारे में वजाहत सुनिए। जिस चीज का बंदों को अदा करने का हुक्म है उसको वक्त में अमल में लाना, यह अदा कहलाता है, और जिस चीज का बंदों को हुक्म दिया गया है उसको वक्त गुजार कर अदा करना, यह कज़ा कहलाता है। अगर इस हुक्म के बजा लाने में कोई खराबी पैदा हो जाए, इस खराबी को दूर करने के लिए वो चीज दोबारा अदा करना, यह इआदा कहलाता है। अगर किसी बंदे ने वक्त के अंदर अंदर तहरीमा बांध ली, उसकी नमाज अदा कहलाएगी। लेकिन अगर फजर में, ईदैन की नमाज में और नमाज जुमा में अगर वक्त गुजर गया और सलाम अभी तक नहीं फिरा, तो इस तरह उसकी नमाज अदा नहीं होगी, इनमें दोबारा उसको कज़ा करनी पड़ेगी। बिला उज़्र शरई नमाज को कज़ा करना यह गुनाह कबीरा है, और गुनाह कबीरा की तौबा करना यह लाजमी है। लेकिन बंदा अगर अपनी नमाजों को कज़ा ही ना करे और सिर्फ तौबा करता रहे तो इससे गुनाह माफ नहीं होगा, बल्कि उसके लिए जरूरी यह है कि वो बंदा पहले अपनी नमाजों को कज़ा करे और साथ ही साथ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मुआफी मांगे, तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे की तौबा को कबूल फरमाएगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी पाक साहिबुल औलाद साहिब मेराज सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गुनाह पर कायम रहकर तौबा करने वाला ये अल्लाह तबारक व तआला से ठट्ठा करने वाले की तरह है। नमाज कज़ा करने वाले बंदे की दो सूरतें, एक होता है साहिब तरतीब और दूसरा वो कि जो साहिब तरतीब ना हो। जिस बंदे की जिंदगी में 5 या 5 से कम नमाजें कज़ा हुई हों उसको साहिब तरतीब बोलते हैं, और जैसे ही उस बंदे की 6ठी नमाज भी कज़ा हो गई, अब वो साहिब तरतीब नहीं रहा। वो बंदा कि जो साहिब तरतीब हो, अगर जिंदगी में उससे कोई नमाज कज़ा हो जाए, मसलन ज़ोहर की नमाज कज़ा हो जाए, तो अगर वो बंदा अपनी असर की नमाज के वक्त असर की नमाज पहले पढ़ेगा, जब तक वो बंदा अपनी ज़ोहर की नमाज नहीं कज़ा कर लेगा, उस वक्त तक उस बंदे की असर की नमाज अदा नहीं होगी। हाँ, अगर वो बंदा असर की नमाज के वक्त पहले ज़ोहर की नमाज कज़ा कर ले, फिर वो बंदा अपनी असर की नमाज अदा करेगा, तो अब उसकी ज़ोहर की कज़ा भी हो जाएगी और साथ ही साथ उसकी असर की नमाज भी अदा हो जाएगी। वो बंदा कि जो साहिब तरतीब नहीं है, उसके लिए नमाज को कज़ा करने का कोई वक्त नहीं। वो चाहे फजर की नमाज में कज़ा करे, चाहे ज़ोहर की नमाज में कज़ा करे। हालांकि जब फजर की नमाज का वक्त शुरू हो जाए तो कोई नफल नमाज पढ़ना जायज नहीं है, लेकिन अगर कोई बंदा कज़ा नमाज उस वक्त भी करेगा तो उसकी कज़ा नमाज अदा हो जाएगी। इसी तरह फजर की नमाज के बाद कोई नफल नमाज पढ़ना जायज नहीं। अगर किसी बंदे की कोई नमाज कज़ा है तो वो फजर की नमाज के बाद भी अदा करेगा, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। इसी तरह हालांकि असर की नमाज के बाद कोई नफल नमाज पढ़ना जायज नहीं है, लेकिन अगर वो बंदा जिसकी कोई नमाज जिंदगी में कज़ा हुई है, वो असर की नमाज के बाद भी अपनी नमाज को कज़ा करना चाहे तो वो कज़ा कर सकता है। लेकिन एक बात है कि कज़ा नमाज को जो मकरूह औकात हैं, 3 जो मकरूह औकात हैं कि सूरज निकलने के बाद, इसी तरह दोपहर को ज़वाल के वक्त, इसी तरह गुरूब आफताब के वक्त, जो मकरूह औकात हैं, जो 3 मकरूह औकात हैं, उनके अलावा जो कज़ा नमाज है वो जब भी पढ़ेगा तो उसकी अदा हो जाएगी। औरतों के वो अय्याम के जो जिनमें वो शरई माजूर होती हैं, उन वक्तों की जो नमाज कज़ा हो जाती है वो अदा करना जरूरी नहीं। उनके लिए उन नमाजों की कज़ा करना जरूरी नहीं है, वो नमाजें उनके लिए मुआफ है। तो शरई उज़्र के अय्याम हैं, इन अय्याम में अगर किसी औरत का रोजा कज़ा हो जाता है तो उसको अदा करना यह जरूरी है। साहिब तरतीब के लिए अगर उसकी 6 नमाजें कज़ा हो गई तो अब वो साहिब तरतीब नहीं रहा। अब जब वो बंदा साहिब तरतीब नहीं रहा तो उसको साहिब तरतीब बनने के लिए यह जरूरी है कि दोबारा से वो सारी की सारी नमाजें कज़ा करे, तो अब वो बंदा साहिब तरतीब होगा।
لیکن اگر اس کی ایک دو نمازیں اس نے قضا کی ہیں، بقیہ نمازیں رہتی ہیں، تو اب وہ بندہ صاحب ترتیب نہیں ہے. اس کو صاحب ترتیب بننے کے لیے مکمل اپنی نمازیں قضا کرنا ضروری ہے. جس بندے نے اپنی زندگی میں کبھی نماز ہی نہیں پڑھی اور اب اس کو نماز پڑھنے کی توفیق مل گئی ہے، تو اب وہ بندہ اپنی نمازوں کا حساب کیسے لگائے؟ تو اس کے لیے ہماری شریعت نے یہ کہا کہ عورت کے لیے، کیونکہ وہ 9 سے لے کر 12 سال تک کی عمر میں بالغ ہو جاتی ہے، 9 سال کی عمر سے اپنی نمازوں کا حساب لگائے. اسی طرح جو مرد ہے وہ 12 سال سے لے کر 15 سال کی عمر کے درمیان بالغ ہو جاتا ہے اور اس کو اپنی بلوغت کی عمر کا یاد بھی نہیں ہے کہ میں کب بالغ ہوا، تو اب اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ 12 سال کی عمر سے اپنی نمازوں کا حساب لگائے کہ میری نمازیں کتنی قضا بنتی ہیں. تو اب نمازوں کا محتاط حساب لگا کر جتنی اس کی زندگی کی نمازیں بنتی ہیں اس حساب سے اپنی نمازوں کو قضا کرتا جائے اور اپنی نمازوں کو قضا کر کے لکھتا جائے کہ میری اتنی نمازیں قضا ہو گئی ہیں، میری اتنی نمازیں رہتی ہیں. اب نمازوں کو قضا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ سماعت فرمائیں کہ اگر کسی بندے کی زیادہ نمازیں قضا ہوئی ہیں تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ پہلے فجر پڑھے، پھر ظہر پڑھے، پھر عصر، پھر مغرب، پھر عشاء. اس طرح ضروری نہیں ہے. چاہے وہ بندہ پہلے اپنی فجر کی نمازیں قضا کر لے، چاہے تو وہ اپنی ساری ظہر کی نمازیں قضا کر لے، چاہے تو وہ ساری عصر کی نمازیں قضا کر لے، چاہے مغرب کی، چاہے عشاء کی، چاہے روزانہ کی بنیاد پر وہ بندہ اپنی فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء اسی طرح 5 نمازوں کو قضا کرتا جائے. قضا نمازوں میں ہر روز کی 20 رکعتیں بنتی ہیں. 2 فرض فجر کی نماز کے، 4 فرض ظہر کی نماز کے، 4 فرض عصر کی نماز کے، 3 فرض مغرب کی نماز کے، 4 فرض اور 3 وتر عشاء کی نماز کے. جو بھی نماز کسی بندے نے قضا کرنی ہے اس کی نیت اس طرح کرے گا. مثال کے طور پر ظہر کی نماز کی قضا کرنی ہے، مطلقاً اس طرح نیت کر لے کہ میں اپنی سب سے پہلی ظہر کی نماز کو قضا کرنے کی نیت کرتا ہوں. اس طرح جو سب سے پہلی ہے وہ جب ادا ہو جائے گی تو اس کے جو بعد والی ہے وہ سب سے پہلے رہی. تو روزانہ کی بنیاد پر اسی طرح نیت کرے کہ میں اپنی سب سے پہلی جو ظہر کی نماز قضا ہوئی ہے اس کو ادا کرنے کی نیت کرتا ہوں. یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ یہ نیت کرے کہ میں سب سے آخری ظہر کی نماز کو قضا کرنے کی نیت کرتا ہوں. تو اس طرح ہر نماز میں، عصر میں بھی، مغرب میں، عشاء میں، اس طرح وہ اپنی نمازوں کی نیت کرتا رہے. اگر اس کی نمازیں زیادہ قضا ہوئی ہوں تو کچھ اس کے لیے تخفیف شریعت نے عطا فرمائی ہے کہ جہاں پر اس نے 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم کہنا ہے تو وہ وہاں پر 1 مرتبہ سبحان ربی العظیم کہہ لے گا تو پھر بھی ٹھیک ہے. 3 مرتبہ جہاں پر سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنا ہے سجدے میں جا کر تو وہاں پر بھی صرف 1 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھ لے گا تو اس کی نماز ادا ہو جائے گی. لیکن اس میں احتیاط ضروری ہے کہ مکمل طور پر رکوع میں جا کر پھر یہ سبحان ربی العظیم پڑھے اور مکمل پڑھ کر پھر سیدھا کھڑا ہو. اسی طرح جب سبحان ربی الاعلیٰ سجدے میں کہنا ہے تو مکمل سجدے میں جا کر سبحان ربی الاعلیٰ کہے، پھر دوبارہ اپنا سجدے سے سر اٹھائے. دوسری تخفیف یہ ہے کہ وہ فرضوں کی 3 اور 4 رکعت میں جہاں پر اکیلی سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اگر وہ وہاں پر صرف 3 مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہہ لے گا تو اب بھی اس کی نماز ادا ہو جائے گی. ایک اور تخفیف یہ ہے کہ وتر کی نماز میں 3 رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورت ملانے کے بعد جب اس نے تکبیر کہہ کر دعائے قنوت پڑھنی ہے تو دعائے قنوت کی جگہ پر اگر اللہم اغفر لی کہہ لے گا اس کی نماز ادا ہو جائے گی. اسی طرح ایک اور تخفیف بھی ہے کہ جب قعدہ آخیرہ میں بیٹھنا ہے تو التحیات مکمل عبدہ و رسولہ تک پڑھے اور اس کے بعد صرف اور صرف اتنا کہہ لے اللہم صلی علی محمد و آلہ، تو اتنا کہہ کر وہ سلام پھیر دے گا تو پھر بھی اس کی نماز ادا ہو جائے گی. قضا نماز نوافل سے اہم ہے، لہٰذا اگر بندہ نوافل ادا کرے گا اور قضا نمازیں نہیں پڑھے گا تو اس کے نوافل آسمان و زمین کے درمیان لٹکے رہیں گے. لہٰذا بندے کو چاہیے پہلے اپنی نمازیں قضا کرے اور پھر اس کے بعد نوافل ادا کرے. اور اگر کوئی بندہ یہ چاہے کہ نوافل کی جگہ پر وہ بندہ اپنی نمازیں قضا کرے پھر بھی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. مثال کے طور پر جو ظہر کے آخری 2 نفل ہیں ان کی جگہ پر اگر کوئی بندہ یہ نیت کرے
کہ میں اپنی سب سے پہلی جو فجر کے فرض قضا ہوئے ہیں ان کو ان نفلوں کی جگہ پر ادا کرنے کی نیت کرتا ہوں تو پھر بھی بالکل صحیح۔ اسی طرح جو عصر کی پہلی سنتیں ہیں وہ غیر مقدہ سنتے ہیں، اور غیر مقدہ سنتوں کی جگہ پر وہ بندہ اپنی جو پہلی عصر کی نماز قضا ہوئی ہے اس کو ادا کرنے کی نیت کرتا ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے۔ اسی طرح مغرب کی نماز کے جو دو نفل ہیں، مغرب کی نماز کے جو دو نفل ہیں ان نوافل کی جگہ پر بھی کوئی نماز قضا کرتا ہے تو یہ بالکل ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو عشاء کی نماز کی پہلی 4 سنتیں ہیں وہ بھی غیر مقدہ ہیں، عشاء کی پہلی جو سنتیں ہیں ان کی جگہ پر کوئی بندہ اپنی پچھلی عشاء کی نماز قضا کرنے کی نیت کرتا ہے تو پھر بھی کوئی حرج کی بات نہیں۔ اسی طرح جو نوافل ہیں یا اسی طرح عشاء کی نماز کے وطروں کے بعد جو نوافل ہیں ان نوافل کی جگہ پر بھی اگر کوئی بندہ پہلی ظہر کی نماز یا عشاء کی نماز یا عصر کی نماز قضا کرنے کی نیت کرتا ہے تو پھر بھی بالکل درست ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔